अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान फैसल दुरानी अपने साथी सैयद कैसर इकबाल के साथ आपको खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, क़याम पाकिस्तान के बाद 65 साल के दौरान मुल्क के वाहिद ख़वातीन मेडिकल कॉलेज के तख्त पर मुख्तलिफ अदवार में सियासी बुनियादों और इकरबा परवरी के तहत 23 साल तक मर्द प्रोफेसर्स डॉक्टर्स की हुक्मरानी से ख़वातीन प्रोफेसर्स डॉक्टर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं और मुस्तकबिल करीब में प्रिंसिपल की खाली होने वाली नशिस्त पर आइंदा किसी मर्द प्रोफेसर डॉक्टर की तकर्री पर सख्त मज़ामत का इरादा रखती हैं। कैसा सा बात यह है कि इस वक्त फातिमा जना मेडिकल कॉलेज में ये हाल है कि जो रक्षंदा रहमान है वो 19 जुलाई को रिटायर होने वाली हैं और जब वो 19 जुलाई को रिटायर हो जाएंगी तो उसके बाद बताया यह गया है कि एक भट्ट साहब जो प्रोफेसर हैं उनको वहां पर प्रिंसिपल तैनात किया जा रहा है। अब वहां की जो तमाम जो प्रोफेसर्स हैं, जो खवातीन हैं, उनका ये कहना है कि ये क्या वजूहात हैं कि हमेशा यहाँ पर आप मर्द को लगा देते हैं और इन 65 सालों में जो है वो ज्यादातर यहाँ पर मर्द हजरात तैनात रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल दुरानी साहब, इसमें कोई शक नहीं है, ये बात जो आप आज सामने लेकर आ रहे हैं 1948 में जिसका क़याम हुआ फातिमा जना मेडिकल कॉलेज, जिसकी मुल्क भर का एक वाहिद मेडिकल कॉलेज है, जिसके हवाले से आज आपने ये स्टोरी बाहर निकाली है और उन लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात को सामने लेकर आए जो वहाँ पर ख़वातीन हैं, जो पढ़ती हैं, स्टूडेंट्स हैं, जिनमें बच्चियाँ हैं। बात यह है कि क्या हमारे पास बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिन ऐसे पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं, बहुत सारी प्रोफेसर्स हैं, सीनियर्स डॉक्टर्स हैं जिनको यहाँ पर लगाया जा सकता है, लेकिन कौन सी ऐसी वजह है कि उनको लगाने की बजाय वहां पर एक मर्द जो है उसको लगा दिया जाता है। जब मर्द प्रोफेसर लगाया जाएगा तो आप क्या समझते हैं कि ख़वातीन की बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं, बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जिनको ख़वातीन एक दूसरे के साथ ज़्यादा बेहतर अंडरस्टैंड करती हैं, और अगर उनके ऊपर एक मर्द साहब बिठा दिए जाएं, क्या आप उसको समझते हैं कि एक मर्द बैठा हुआ है और बाकी तमाम जो ख़वातीन हैं उसके आगे लगी हुई हैं और वो जो साहब कैसे सब यही नहीं बल्कि बाज़ औक़ात जो मर्द हजरात यहाँ पर प्रिंसिपल लगे हैं उन्होंने उसके बाद अपनी जो टीम है वो यहाँ पर लाई। अब देखें, एक हाईकोर्ट के जज ने बाकायदा तौर पर अपने फैसले में लिखा था कि एक बच्ची जो है वो माँ से ज्यादा बेहतर तरीके से गाइडलाइन ले सकती है बनिस्बत बाप के। आप देखें ना, बेटियां जो होती हैं वो माँ के साथ ज्यादा अटैच होती हैं। और मैं नाज़रीन को बल्कि ये बताना चाहता हूँ कि फातिमा जना मेडिकल कॉलेज मुल्क भर में ख़वातीन का वाहिद मेडिकल कॉलेज है जिसका क़याम 1948 में हुआ और उसके बाद से आज तक 65 साल के दौरान 23 साल 7 माह मर्द प्रोफेसर डॉक्टर की हुक्मरानी रही, जबकि 24 साल तक 9 ख़वातीन प्रोफेसर डॉक्टर भी मर्दों के मुकाबले में शदीद तक़ोदो के बाद तैनातियां हासिल करने में कामयाब हुई। इन खुशकिस्मत ख़वातीन को प्रिंसिपल की नशिस्त के असूल के लिए अदालतों और सर्विसेज ट्रिब्यूनल से भी रब्ता करना पड़ा और आज तक मैं बल्कि ये चाहूंगा कि नाज़रीन को थोड़ा सा अपडेट भी करूं कि आज तक तैनात होने वाले प्रिंसिपल्स में दिसंबर 1948 में सबसे पहले प्रोफेसर डॉक्टर शुजात अली की तैनाती अमल में लाई गई और वो मई 1966 तक 17 साल पहले प्रोफेसर जो हैं 5 माह तक प्रिंसिपल रहे। इसके बाद प्रोफेसर डॉक्टर अमीर मोहम्मद खान मई 1966 से 5 दिसंबर 1966 तक 7 माह के लिए, प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल अजीज खान जनवरी 1967 से अप्रैल 1967 तक 3 माह, फिर प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल अजीज वाइन ये अप्रैल 1967 से अप्रैल 1971, और पहली जो खातून जिसको यहाँ पर प्रिंसिपल लगाया गया वो प्रोफेसर डॉक्टर बिल्किस फातिमा थी जिनको अप्रैल 1971 से मार्च 1981 तक 9 साल तैनात रखा गया। लेकिन उसके बाद फिर अचानक मर्द प्रोफेसर डॉक्टर बशारत यूसुफ जिनको अप्रैल 1981 से मई 1982 तक 1 साल 1 माह, प्रोफेसर डॉक्टर नसीमा नासर मई 1982 से दिसंबर 1985 तक 3 साल 7 माह, फिर प्रोफेसर डॉक्टर नबीहा नसीम जो है ये दिसंबर 1985 से अगस्त 1990 तक 4 साल 4 माह, प्रोफेसर डॉक्टर फखरुन्निसा अगस्त 1990 से लेकर फरवरी 1995 तक
4 साल 4 माह। प्रोफेसर डॉक्टर जफर अजीज खान फरवरी 1995 से अप्रैल 1997 तक 2 साल 2 माह। और प्रोफेसर डॉक्टर शबनम इकबाल न्याजी अप्रैल 1997 से नवंबर 1997 तक सिर्फ 7 माह। और फिर डॉक्टर तस्नीम मजीद नवंबर 1997 से मई 98 तक 4 माह। डॉक्टर खालदा उस्मानी 1998 से अगस्त 2000 तक 2 साल 1 माह। डॉक्टर अकबर चौधरी अगस्त 2000 से 2002 तक 2 साल 1 माह। फिर डॉक्टर शहीना मंजूर सितंबर 2002 से जुलाई 2003 तक 8 माह। फिर दोबारा डॉक्टर अकबर चौधरी साहब जो उनको तैनात कर दिया गया। और फिर ये जो है ना, इस वक्त जो है जब डॉक्टर अब्दुल मजीद चौधरी 15 मई जो 2007 को तैनात हुए थे और 30 अप्रैल 2010 तक वो 2 साल 9 माह और 15 दिन तैनात रहे। उसके बाद प्रोफेसर रखशंदर रहमान को 1 मई 2010 को तैनात किया गया, जो कैसर साहब 18 जून 2012 को रिटायर हो रही हैं। अब आप अगर ये तमाम अरसा जो है कैसर साहब देखें तो उसमें जो मर्द प्रोफेसर हजरात हैं उनका टेन्योर जो है वो सबसे लंबा है, और जो खवातीन है उनके 4 माह है, 6 माह है, 7 माह है, एक खातून है जिनका लंबा। जी हाँ, बिल्कुल जी हाँ। और आप देखेंगे सबसे पहले जो 17 साल तक मर्द प्रोफेसर रहे। अब आप ये सोचें कि खवातीन का अदारा है वहां पर, सिर्फ यही नहीं कि पाकिस्तान बल्कि कैसे से पूरी दुनिया से हमारा ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान के जो तालीमी इदारे हैं वो इतने जबरदस्त हैं कि दुनिया जो है वहां से आकर पढ़ने वाले बच्चे पाकिस्तान में फख्र महसूस करते हैं कि वाकई जो है ना पाकिस्तान की तालीम बेहतरीन है। लेकिन अब देखेंगे क्या हो रहा है। अच्छा फैसल साहब, मसला ये जो बात हम आज नाजरीन के सामने लेकर आए हैं, इसमें बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वहाँ के ख़वातीन फातिमा जिना मेडिकल कॉलेज के हैं, उनकी ख़वातीन जो हैं वहाँ पर जो मौजूद हैं, ये उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उनका कहना है कि हमें सबसे ज़्यादा जो प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी का, सिक्योर होने का जो है वो हमें जो एहसास रहता है वो उस वक्त रहता है जब हमारे साथ जो प्रिंसिपल है वो खातून हो, हम जिन्स हो, और हमें इस बात पे ये रहे कि हमें उनके साथ बात करने में, अपना कोई भी मौक़िफ़ अदा करने में, कोई भी ऐसा सिलसिला सामने लाने में बहुत आसानी रहती है, और वो बेहतर अंदाज में हमें समझने की कोशिश करती हैं बनिस्बत एक मर्द प्रोफेसर के या प्रिंसिपल के। और ये वाकई होता है, इसमें कोई शक नहीं है कि आप जेंडर हो प्रॉब्लम। तो अब कैसा साहब, मैं और आप तो मेरा ख्याल है कि हर किस्म की बात आपस में कर बिल्कुल सकते हैं, इसलिए कि हम मर्द हैं। लेकिन आप हो या मैं हो, कुछ बातें ऐसी हैं, दोनों में अगर एक खातून बिठा दी जाए तो वो ऑफ कोर्स इस प्रोग्राम का जो एक मूड है वो तो शायद ना बने। बाद दफा देखे ना हम लोग जज्बाती भी हो जाते हैं, उसके बाद कुछ ऐसी बातें भी कर जाते हैं जो कि हमारे एहसास होते हैं, के बाद भी बहस करते रहते हैं, काफी सारे एहसास होते हैं। लेकिन जब खातून बैठी होगी ना तो सबसे बड़ी बात है कि हम कोई ऐसी नाशाइस्ता बात नहीं कर सकेंगे। दूसरी बात यह कि उस खातून के साथ कुछ चीजें ऐसी हैं जो शेयर करते वक्त नाशाइस्ता बात तो खैर हम आपस में भी बैठे होते हैं तो नहीं करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हमारा जो चैनल है, हमारे चैनल के ऊपर सबसे पहली बात ही यही सिखाई और कही जाती है कि नाजरीन से भी हम यही गुजारिश करते हैं कि जो भी नाजरीन कॉल करें वो शाइस्ता लहजे में और बेहतर ज़ुबान इस्तेमाल करते हुए, बेहतर अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए फ़ोन पर कॉल करें ताकि किसी भी आदमी का दिल आज़ारी ना हो। हमारा भी यही आपस में मौक़िफ़ है। लेकिन वो बात आपकी बड़ी वैलिड और सच्ची बात है कि अगर हम में कोई एक खातून बैठ जाए और एक साथ में मर्द हो तो वो केमिस्ट्री जो होनी चाहिए दोनों के दरमियान वो नहीं बनती है, और ना ही वो बात सामने हम एक दूसरे को कन्वे करने में जितनी आसानी हमें है। मेरा ख्याल है अगर हम में कोई ऐसी बात प्रोग्राम से पहले या प्रोग्राम खत्म करने के बाद भी अगर आती है तो हम एक दूसरे को एक आधी लाइन में जो है वो ठीक कर लेते हैं, या आप मेरी बात मान जाते हैं या मैं आपकी बात समझ जाता हूँ। तो लेकिन अगर यहाँ पर अगर फर्ज करो कोई खातून हमारे साथ बैठे तो शायद ये इस हद तक इतनी बेहतर तरीके से ये सेटल ना हो सके। यही सूरत हाल जो है ना ये फातिमा मेडिकल कॉलेज की है। हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा बात करेंगे? मैं जी इलियास बात कर रहा हूँ मॉडल टाउन से। अयाज साहब अपने टेलीविजन की आवाज जो है वो बंद कर दें ताकि आपको हमारी और हमें आपकी आवाज बेहतर और साफ सुनाई दे सके। सर जी इन्होंने प्रोग्राम कहते जी अभी
ایسے ایسے بڑا کر رہے ہیں, 2 ہی بھرا لگے سن, نواز شریف بھی تے شہباز شریف بھی جی کے ڈینگی دے بارے ڈینگی دے بارے 3 مہینے ہو چلے نے آگے تک دوبارہ کوئی بندہ نہیں رہا آگے بڑھیا. جی ضرور کریں گے, ڈینگی کے حوالے سے پروگرام ضرور کریں گے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس وقت بھی ڈینگی کے حوالے سے 90 سے زائد مریض جو ہیں وہ ہاسپٹل میں ہیں. زرزاری ہویا, زرزاری لے لو یا میرے عالم لے لو یا شہباز شریف لے لو یا نواز شریف لے لو, ایک گلا کے بڑیاں کرنے نے ٹی وی سے آ کے بڑے کچھ کرنے نے کہ کر کے کرانے کا بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا. اس میں کوئی شک نہیں ہے میرے بھائی کہ ڈینگی پھر اپنا پھن اٹھا رہا ہے, اپنا سر اٹھا رہا ہے, اور لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں میں دبکنے پر مجبور ہو گئے ہیں. لیکن آج ہمارا پروگرام جو ہے وہ فاطمہ جناح میڈیکل کالج کے اوپر ہے, جہاں پر خواتین کے کچھ مسئلے مسائل ہیں, اس پر ہم بات کریں. اگر کوئی بھی ہمیں کال کرنی ہے تو فاطمہ جناح میڈیکل کالج کے حوالے سے فون کریں. ڈینگی کے حوالے سے انشاءاللہ ضرور بات کریں گے, جیسے ہی ہمیں وقت ملا تو اس کے اوپر بھی پروگرام دوبارہ کریں گے. کیسے صاحب وہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ بے شمار پروفیسرز جو خواتین ہیں وہ بہت سینئر موسٹ ہیں, ان کو 25 سال ہو گئے ہیں, 26 سال ہو گئے ہیں, کچھ ایسی بھی ہیں جن کو 30 سال بھی ہو گئے ہیں اور وہ ریٹائرمنٹ کے قریب ہیں. اب ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ فاطمہ جناح میڈیکل کالج ایک واحد میڈیکل کالج ہے, ٹھیک ہے نا جی. اب یہاں پر جو پروفیسر ہیں ان کو کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں لگایا جائے, وہاں پر بھی پرنسپل لگ سکتی ہیں. اس کے بعد بہاولپور میڈیکل کالج جو ہے وہاں پر لگایا جائے. دیکھیں پنجاب میں اور بھی میڈیکل کالج ہیں. کیا میرا مطلب ہے کہ اگر ایک جگہ ایک میڈیکل کالج جو خواتین کا ہے وہاں پر بھی خواتین کا رائٹ نہ ہو, اور اس کے بعد پورے پنجاب میں کسی جگہ بھی, یہ تو پنجاب حکومت کو ویسے تو کہا جاتا ہے, ویسے تو تمام گورنمنٹ, دونوں گورنمنٹ یہ کہتی ہیں کہ ہم خواتین کے حقوق کے لیے یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, خواتین کا حقوق ہماری اولین جو ہے وہ کاوش ہے. گورنمنٹ آف پنجاب بھی یہی کہہ رہی ہے, گورنمنٹ آف سینٹرل لیکن خواتین کو کہاں رکھا ہے نا, خواتین کو تو انہوں نے سائیڈ لائن پہ لگا دیا, نام استعمال ہو رہا ہے بنانے کے لیے. لیکن دیکھیں نا, وہ ہماری مائیں ہیں, وہ ہماری بہنیں ہیں, وہ ہماری بیٹیاں ہیں جو کہ پڑھتی ہیں, لکھتی ہیں, اس کے بعد وہ اس مقام پر پہنچتی ہیں کہ وہ پروفیسر بن جائیں. اور جب وہ پروفیسر بن جاتی ہیں تو 20 سال پروفیسر بننے کے بعد وہ یہ حسرت لے کے جو ہے وہ رخصت ہو جاتی ہیں, ریٹائر ہو جاتی ہیں, جبکہ اس کی بنسبت کیسے, حالانکہ وہ میرٹ پہ اگر آئیں تو ان کا وہ ڈیزرو کرتی ہیں. اب دیکھیں نا, اب یہاں پر کیا سفارشی لوگ ہیں. اب دیکھیں سروسز ہاسپٹل کے جو پرنسپل تھے پروفیسر فیصل مسعود جی, اب یہ کتنے پاورفل, کتنے طاقتور لوگ ہیں کہ یہ کل وہاں پر سمس کے تھے اور آج وہ جناب علی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے جناب علی وائس چانسلر بن گئے. بات یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ لوگ قابل نہیں ہیں, لیکن اگر آپ ان لوگوں کو یہ اقربا پروری نہیں تو اور کیا ہے. اس کا مطلب ہے جو وزیر اعلیٰ کے قریب ہوگا وہ چاہے جناب علی ایک جگہ سے وائس چانسلر بنتا ہے, اس کے بعد وہ دوسری جگہ جا کے وائس چانسلر بن جاتا ہے, وہ اس کی اپنی جاگیر ہے, اور اچھا پھر لاہور سے باہر نہیں جانا چاہتے. مجھے بتائیں کتنے بڑے پروفیسر جو ہیں کیسے صاحب جو لاہور سے باہر گئے ہوں. ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام صاحب, میں روحان بول رہا ہوں ڈیفینس سے. جی بولیے جناب. سر جی میں بات کر رہا تھا, یہ بچوں جو کر رہے ہیں, بچے گملے توڑ رہے ہیں, یہ اسکول کے جو ٹیچر کے پستی کر رہے ہیں, یہ پڑھے لکھے بندے تو کرتے ہی نہیں, یہ تو جاہل ہے. یہ غالباً آپ پنجاب یونیورسٹی کی بات کر رہے ہیں جہاں پر آج احتجاج ہوا ہے اور کل بھی ہوا تھا. بالکل, جو بندے یہاں پہ پڑے ہیں, استاد تو باپ کی ہوتا ہے, جیسے باپ سے بڑھ کے ہوتا ہے. بھیا ہمارا موضوع تو آج یہ نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود تھوڑی سی آپ کو انفارمیشن دینا چاہوں گا اس حوالے سے کہ پنجاب یونیورسٹی میں 2 گروپ ہیں. ایک گروپ جو ہے وہ وائس چانسلر کا ہے اور ایک جماعت اسلامی کے طلباء کا ہے. ان دونوں میں یہ رسہ کشی چل رہی ہے. وہاں پر ایک سیکیورٹی گارڈ کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا, دہشت وہ اس کے اوپر وہ مر گیا, اس کے بعد ایک اور قتل ہو گیا. یہ اس طرح کے معاملات ہیں جو کہ وائس چانسلر اپنی نوکریاں بچانے کے چکر میں ہے, اپنی روٹیاں کھانے کے چکر میں ہے, اور اسلامی طلبہ جو جماعت طلبہ کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر ہمارا نصاب چینج کر دیا گیا, اسلام کو نکال کے کتابوں سے باہر رکھ دیا گیا ہے. وہ اپنی جگہ پر احتجاج پر مجبور ہیں, اور یہ لوگ جو ہیں ہونا تو یہ چاہیے کہ اس کا کوئی درمیانی راستہ گورنمنٹ نکالے. اس کے اوپر ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. پنجاب گورنمنٹ کے مر گئی ہے, بس یہی بات ہے کہ گورنمنٹ کہاں ہے. سنا اللہ صاحب ہے, وہ کیا کر رہے ہیں, ان کی بڑی بڑی لگا کے پھرتے ہیں, وہ بچے مر رہے ہیں, اس کا کوئی والی بات نہیں ہے. پنجاب گورنمنٹ کر رہے ہیں, 60% پنجاب ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ان کو. خدا کا خوف نہیں, کسی کا بیٹا مر گیا, کسی کا
دل ٹوٹ گیا کو اس کی ماں کا کیا بنے گا, اس کے باپ. میرے بھائی آپ درست کہہ رہے ہیں, پنجاب حکومت کا یہ بھی قصور ہے کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ایک ایسا وائس چانسلر جس کے بارے میں بے شمار شکایات ہیں, ان ریٹن ثبوت ہیں کہ وہ لادینی قوتیں جو ہیں ان کو سپورٹ کرتا ہے, ان سے ملاقاتیں کرتا ہے, اس کے بعد بعض دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں اس کے ساتھ اس کے روابط تھے, اس نے کن کن دہشت گردوں کو پناہ دی ہے, کہ یہ سارا کچھ سب کے علم میں ہے, حساس اداروں کے علم میں بھی ہے, لیکن حکومت خاموش ہے. یہ آپ کی بات درست ہے. تو سر قوم کے سامنے لے کر آئے نا, پتہ چلے کون سچا کون جھوٹا. باجی بات یہ ہے کہ جعلی ڈگریوں کے معاملے بھی تو ہے نا بھیا. اب وہ بہت سارے ایم این اے ایم پی اے جو ہیں جن کی جعلی ڈگریوں کے کیس جو ہے وہ وائس چانسلر جو ہیں انہوں نے اپنے گریبان میں کون جان کے دیکھتا ہے کہ 10-10 کروڑ روپیہ لا کے الیکشنوں میں لڑ کے اسمبلی میں جاتے ہیں. یہ سارے چور کے بچے عوام کو نہیں پتا, میڈیا کو نہیں پتا. یہ 10-10 کروڑ 4-4 کروڑ روپے خرچ کرتے ہیں, اسمبلی میں جاتے ہیں, غریب آدمی کو 10 کروڑ لگا کے جاتے ہیں اور 20 کماتے ہیں, 10 پھر کماتے ہیں ایکسٹرا اگلے الیکشن کے لیے. یہ بتی یہ لینا دینا یہ سلسلہ چلتے رہے گا میرے بھائی. اصل جو بات ہے نا وہ چیز سامنے آنی چاہیے, غریب آدمی کو پتہ چلنا چاہیے, پڑھے لکھے کو پتہ ہے, ان پڑھ کو پتہ چلنا چاہیے, جو دیہات میں ان کو پتہ چلنا چاہیے. اب تو دیہات میں میرے لوگ نا عمران خان کی بات کرتے ہیں, یہ اچھا بندہ ہے اس کو ووٹ دو, یہ دونوں چور ہیں, یہ ٹھگ ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا. ایسا ہی ہے, ایک چور ہے اور اس کا دوسرا اس کے ساتھ چور کا بھائی ہے. سر اندھیر نگری مچی لگے ہوئے ہیں, ملک کا بیڑا غرق کیا جا رہا ہے, احتجاج کی دنیا بن گئی ہے پاکستان میں. اپنا دورانی صاحب راستہ ہی کوئی نہیں ہے جی, وہ جائیں تو لیکن یہ دیکھیں کہ جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں فاطمہ جناح میڈیکل کالج, ان کا ابھی تک کوئی ایسا انہوں نے سٹرائک نہیں کیا اس حوالے سے. سر دیکھیں بات یہ کہ وہ کریں تو کیا کریں. میں بلکہ بتانا چاہتا ہوں کہ ملک کا یہ واحد خواتین فاطمہ جناح میڈیکل کالج کی گزشتہ 65 سالہ تاریخ میں پرنسپل کی تعیناتی کے سلسلے میں ہمیشہ خواتین کو پرنسپل کی نشست کے حصول کے لیے کیسر صاحب شدید قسم کی پیچیدگیوں کا سامنا رہا ہے. جبکہ 1980 میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت کے سیکٹری ہیلتھ جو تھے وہ بریگیڈیئر ایس خواجہ, میں یعنی اپنے پروڈیوسر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ سارے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ دکھائیں, کہ وہ سارے ہائی کورٹ کی ریٹس وغیرہ جو تھیں اس میں ہائی کورٹ کے ڈیسیژن بھی ہم ناظرین کو دکھائیں اور دوسرے سارے کاغذات بھی دکھائیں. یہ تمام ڈاکومنٹس دیکھتے ہیں دورانی صاحب. اس سے پہلے ہم ایک لائیو کال لیں گے اور ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, میں بول رہی ہوں اور اچھا خاتون, غالباً آپ کے موبائل سے آپ کال کر رہی ہیں اور اس کے سگنل بہتر نہیں ہیں. کسی ایسی جگہ پہ کھڑے ہو کر بات کریں تاکہ ہمیں بات سمجھ آ سکے. آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے. ایک سیکنڈ ہو کر جی ناظرین, اسی طریقے سے کسی ایسی جگہ پر رہا کریں جہاں پر سگنل آپ کے سیل فون کے سگنل پراپر ہو, تاکہ آپ سے پراپر طریقے سے بات ہو سکے. نہ آپ کا وقت ضائع ہو, نہ کسی اور دوسرے ناظر کا جو کال پر موجود ہوتے ہیں, جو ہمارے انتظار میں ہوتے ہیں کہ ہم ان کی کال لیں. جی آپ فرمائیں, آگے لے کر آئیں. جی فرمائیے محترمہ. ہاں جی, میں ابھی آپ کی نیوز کی ہیڈ لائن پڑھ رہی تھی کہ فاطمہ جناح میڈیکل کالج میں فیمیلز کو ہیڈ ماسٹر یا پرنسپل بننے کا چانس نہیں مل رہا. تو ہم اس بات کو بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں کہ فیمیلز کو چانس ملنا چاہیے, بیکاز ان کی کوالیفیکیشن تو اتنی ہے. آئی تھنک اٹس ایکسٹریملی انفیئر. درست کہہ رہی ہیں آپ, بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اسی لیے فیمیلز کا ایک انسٹیٹیوشن ہے جس میں ان کو اپرچونٹی نہیں مل رہی, تو آپ ان کو کس چیز کی کر رہے ہیں؟ جی میری بہن یہی بات کر رہے ہیں ہم دونوں کہ حکومت پنجاب ہو یا وفاقی حکومت ہو, خواتین کو حقوق دینے کی بڑی بات کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ جو ہماری بہنیں مائیں بیٹیاں جو ہیں وہ پروفیسر ہیں, ان کو پرنسپل کیوں نہیں بنایا جاتا؟ میں آپ کی اسی بات کو سپورٹ کرنے کے لیے میں نے فون کیا ہے کہ ہم اس بات کو پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں کہ ایک یہاں پہ صرف لڑکیاں, ایک ایسی انسٹیٹیوشن ہے صرف لڑکیاں ہیں, وہاں پہ ان کو پلیٹ فارم ملنا چاہیے کہ وہ اس طرح کے ایڈمنسٹریٹو پوزیشن حاصل کریں. جی بہت بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. آپ کی سپورٹنگ کال کے حوالے سے وہاں کی خواتین جو کہ اس ادارے میں ہیں وہ ضرور اس بات کو سراہیں گی کہ آپ نے ان کو کال کیا. اسی طریقے سے کال کیجئے. لیکن ابھی ہمارا پروگرام کڑوا سچ جاری ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہم پھر حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.